میرے اتنی تعداد کے جنازے میں یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی چھوٹی خوبصورت اور دنیا میں یہ اللہ تعالیٰ بتا رہا تھا کہ جو ہمارے حبیب کی عزت کی بات کرتے ہیں اس کو اس پہ نظر دیتے ہیں. سبحان اللہ. تاریخ میں دنیا میں کیا تاریخ میں پڑھے پوری دنیا کی تاریخ پڑھے اتنا بڑا جنازہ آپ کو نہیں ملتا. اتنا بڑا جنازہ لاہور کی سرزمین نے دیکھا اور ہمارے پاکستان جتنے بڑے لوگوں نے جلسے کیے کانفرنسیں کی کبھی ہمارے پاکستان نہیں کرو لیکن اس دن ان کے جنازے میں مینار پاکستان میں پہنچ چکا. سبحان اللہ. اور کافی 12 کلومیٹر تک کا کہ دور دور تک عوام کی عوام کے ان کے جنازے آخری بار کار سے جو بابا جی نے ایک نعرہ لگایا تھا فیض آباد کے اندر اور کون سا نعرہ بندے کو دیکھو کون آیا محمد عربی کا دین آیا محمد عربی کا دین آیا محمد عربی کا دین آیا. لما نے کہا کہ آپ یہ نعرہ کس وجہ سے لگا رہے حضور کو 3-1400 سال پہلے دیکھ چلے گئے آپ کون سا نیا دین لائے تو بابا جی مسکرانے لگے بابا جی اس کو جواب نہیں دے سکون اختیار کر بابا جی کے مسجد کے جو امام ہیں وہ شاگرد خاص ہیں ان سے ملاقات بھی میری تھا اور 4 گھنٹے مسلسل اپنے گفتگو کی. سبحان اللہ. خیال یہ تھا کہ جو ہے نا جہاں جگہ ملے گی جہاں تک گزار کے لوگ سو جائیں گے تھکے ہوئے صبح جو ہے ان شاء اللہ کافی ان سے ملاقات ہو گئی بنی تو ان شاء اللہ میں مشن کی طرف آپ پہنچے ان سے ملاقات ہوئی دل میں سے کہیں ہم بیٹھ کے تو باتیں کرنا شروع ہوئی. 4 بج گئے انہوں نے کہا کہ چلے جا کے سو جائے سب کو نہیں کرو ہم 4 بج گئے ایسی مزیدار گفتگو اور انہوں نے ہمیں یہ بات بتائی کہ بابا جی نے جو یہ نعرہ لگایا کہ دیکھو دیکھو کون آیا محمد عربی کا دین آیا بابا جی نے اس کی مزار ان کو کر کے گئے انہوں نے کہا کہ میں موجود ہوں بابا جی کے ساتھ بابا جی نے اگر سو رہے تھے جب کسر اٹھے نیچے کماتر آ رہے تو پھر کہہ رہے دیکھو دیکھو کون آ رہا محمد عربی اور بول میں انہوں نے کہا میرے کماتر کی شاید کہہ رہے کہ میں نے کدھر پڑا تو میں اندر ہی جا جانا میں کہوں بولے جہاں سے تو پکڑ لیا کہا کہ دیکھو دیکھو کون آ رہا محمد عربی کا دین ہے بولے میں خاموش ہوں پھر کہا محمد عربی کا دین اس بات کا خود ہی پتہ تھا ہم کو اب سارے مسلمان کہتے ہیں آپ سب سے سوال ہے دین کس کو چھوڑو حضور کی ذات کو ذات کیا بات دین حضور کی ذات کو چھوڑو اب یہ نہ کیوں لگا کس وجہ سے لگا کہا بابا جی نے اس سے پہلے مجھے بتایا اور بتایا کہ چلے آیا یہ سنارا ہے اینجلی لاتے ہیں نارا سے اینجلی لاتے ہیں کہ میں دیکھوں دے تو کون آیا محمد عربی کا دین آیا میں جب بتایا پوچھا نہیں پتا کہ دین کس کو کہتے ہیں محمد عربی کا دین آیا زندگی جو ہے نام سے سر پانچ کا نظر سبحان اللہ لبیک لبیک لبیک